شیخ تقسیم ہند سے پہلے کی بات ہے، جس طرح ہمارے اس وقت کمشنر ہوا کرتے تھے انگریز، وہ کسی مسلمانوں کے اسکول میں آئے انسپیکشن کے لیے، تو انہوں نے کسی اسٹوڈنٹ کو کہا کہ مسلمانوں کے نبی کا نام بتا دو، لیکن اب جس طرح استاد کی خواہش ہوتی ہے جو ہم نے ہر اسٹوڈنٹ ہوتا ہے اس کو کھڑا کر دیتے ہیں کہ آپ بتائیں آنسر کریں اس کریں کیوں نہیں کریں، تو انہوں نے اپنے ایک اسٹوڈنٹ کو کھڑا کیا کہ آپ جواب دیں، اسٹوڈنٹ جو ہے وہ خاموش ہو گیا، اس نے جواب نہیں دیا، تو استاد بڑا ناراض ہوا، تو اس کو ہم نے بےزتی کروا دی اور اس کو مارا، تو وہ کمشنر چلا گیا تھا کہ انسپیکشن ویکشن والا، بریک کے بعد وہ دوبارہ آیا تو اس کو کہا کہ پھر وہ جو کوشچن سیم کیا کلاس میں، پھر اس نے اس کو کھڑا کیا، تو اس نے نہ صرف پیارے آقا کا نامی نامی بتایا بلکہ 99 نام بھی سنا سنا سنا، تو وہ بڑا حیران ہوا کہ پہلے میں نے پوچھا تم نے نہیں بتایا، اب میں نے پوچھا تم نے صرف نام ہی بتایا بلکہ 99 نام بھی سنا سنا، تو وہ اس بچے نے جواب دیا کہ میرے گھر والوں نے، میری ماں نے، میرے باپ نے تربیت کی ہے کہ بغیر وضو کا اپنے غریب کا نام نہیں لینا، تو یہ لیول تھا اس وقت تربیت کا، کہ ہمیں بھی اپنے بچوں میں وہی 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 محمدی نکل گیٹ کر رہی ہیں ڈال رہی ہیں، جس کا بیسکلی وہی محمدی نکالنے کے درمیان ہیں ہمارے اغیار جو ہیں، تو ہم نے اپنے بچوں کو ابھی سے اس طرح ٹرین کر رہے ہیں، تو یہ گزارش بھی تھی اور ایک بات ہے درود شریف صلی اللہ علیہ کریا نصیب دیکھو بڑا خوشی
میرا خلیش مظفر در پاک مصطفیٰ پر میرا خلیش مظفر در پاک مصطفیٰ صرف اتنی ہے
وہی